السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. साहिब सदर और मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, जैसा कि आप लोग सुन चुके हैं कि मेरी तकरीर का उनवान बरकात खिलाफत और हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं। अल्लाह तबारक व ताला की सुन्नत कुछ इस तरह पर जारी है कि जब दुनिया में जुल्मत और गुमराही का दौर दौरा होता है तो खुदा ताला के बंदे उससे मुँह मोड़ कर बातिल के शिकंजे में आ जाते हैं, तो खुदा ताला उनकी हिदायत के लिए नबी मबूस फरमाता है। अपने काम की पूरी तरह से तकमील से पहले ही जब खुदा का नबी दुनिया से रुखसत हो जाता है तो अल्लाह ताला एक बार फिर अपनी कुदरत नुमाई करता है, जो कुदरत सानिया यानी खिलाफत की सूरत में ज़ाहिर होती है। इस बारे में हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खलीफा दर हकीकत रसूल का ज़िल होता है और चूँकि किसी इंसान के लिए दायमी तौर पर बका नहीं, लिहाजा खुदा ताला ने इरादा किया कि वो रसूलों के वजूद को, जो तमाम दुनिया के वजूदों से अशरफ और आला हैं, ज़िली तौर पर हमेशा के लिए ता क़यामत कायम रखे। सो इसी गर्ज से खुदा ताला ने खिलाफत को तजवीज़ किया ता दुनिया कभी और किसी ज़माने में बरकात रसालत से महरूम ना रहे। कुरान करीम की आयत इस्तखलाफ में अल्लाह ताला ने इसी निज़ाम का ज़िक्र फरमाया है। निज़ाम खिलाफत उम्मत मुस्लिमा की बका और तरक्की की ज़मानत है। खुदा की तरफ से मिलने वाला ये इनाम हबलुल्ला है, जो मोमिनों को खुदा से मिलाता और उसकी खुशनूदी से सरफराज फरमाता है। इस बाबरकत आसमानी निज़ाम क़यादत से वाबस्तगी के एक नतीजे में जमात मोमिनीन को कदम कदम पे तायद नुसरत इलाही नसीब होती है और यह साया रहमत हमेशा उनके सर पर रहता है। लयस्तखलिफन्नहुम में ये मज़मून बयान किया गया है कि निज़ाम खिलाफत का क़याम खुदा फरमाता है। खुदा ताला अपनी कुदरत कामिला से खलीफा खुद बनाता है। क़याम खिलाफत के पीछे दरअसल खुदा कादिर का हाथ कार फरमा होता है। इस मज़मून की मज़ीद वजाहत के लिए फरमाया, वला युमक्किनन्ना लहुम, कि सब कुदरतों और ताकतों का मालिक खुदा खिलाफत के ज़रिए अपने पसंदीदा दीन को अज़मत व शौकत और मज़बूती अता फरमाता है। खुदा ताला अपनी ज़िंदा कुदरतों का निशान दिखाता है। इन तरक्यात को देख कर दुश्मनों के सीने में आतिश हसद भड़कती है। फिर अल्लाह ताला फरमाता है, वला युबद्दिलन्नहुम, कि जमात मोमिनीन पर जब भी खौफ और ख़तरे का कोई इम्तहान आएगा तो हम अपनी गालिब कुदरत से हर हालत खौफ को अमन में बदल देंगे। हमारी नुसरत और हिफाजत का साया हमेशा निज़ाम खिलाफत के सर पर रहेगा। तहदी और जलाल का यह पुरशोकत बयान बरकात खिलाफत के मज़मून पर खूब रोशनी डालता है। सामईन, अल्लाह ताला के इस वादे का सबसे पहला ज़हूर रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के विसाल के बाद खिलाफत राशिदा की सूरत में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत से हुआ। रसूल पाक की वफ़ात के सबब मुख्तलिफ़ फितनों ने एक दफ़ा सर उठाया और मुख्तलिफ़ अरब कबाइल में आलिम बगावत बुलंद किया। इस बहुत ही नाजुक वक्त में सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने अल्लाह ताला की खासो खास तायद नुसरत से इन सब फितनों को अपने मजबूत अज़म के साथ दबाकर आलम इस्लाम में अमन व ईमान कायम करने का सुनहरी काम सरंजाम दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के दौर में इस्लामी हुकूमत की सरहदें दूर दूर तक फैल गईं कि इस वसत के साथ ऐसा शानदार इस्लामी निज़ाम कायम किया गया कि मगरबी मुसन्निफीन भी उस दौर को एक अज़ीम रिफाही दौर के तौर पर याद करते हैं। फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु का दौर आया, जिसके इब्तदाई हिस्से में इस्लामी सल्तनतों को मज़ीद वसत हासिल हुई। इस दौर में जमा और इशात कुरान के सिलसिले में तारीख़ साज़ खिदमात की तौफीक मिली।
آخری دور میں بعض منافقین نے بدامنی کی صورت پیدا کی لیکن امر خلافت کو کوئی نقصان نہ پہنچا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ خلیفہ ہوئے، بگڑے ہوئے حالات میں اور بھی شدت آ گئی۔ غلط فہمی کی بنا پر مسلمان ایک دوسرے سے برسر پیکار ہو گئے۔ اس سارے عرصے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھی بڑی حکمت سے امر خلافت کی بھرپور حفاظت کی۔ سامعین، خلافت کا وعدہ محض 30 سال تک محدود نہ تھا بلکہ ایک مستقل اور دائمی وعدہ ہے۔ اس مضمون کا لطیف استدلال حضرت مسیح موعود نے ان الفاظ میں فرمایا کہ آیت وعد اللہ الذین آمنوا کے بعد آنے والے منکم کے لفظ سے کیا مراد ہے؟ فرمایا، منکم کا لفظ قرآن کریم میں قریباً 82 جگہ آیا ہے اور بجز 2 جگہ کے جہاں کوئی خاص قرینہ قائم کیا گیا ہے، باقی تمام مواضح میں منکم کے خطاب سے وہ تمام مسلمان مراد ہیں جو قیامت تک پیدا ہوتے رہیں گے۔ آیت استخلاف میں اس وعدہ الہی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد ثم تکون خلافتاً علی منہاج النبوت کے مطابق، نیز استاذہ وحی کے مطابق جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام پر نازل ہوئی، حضرت مسیح موعود نے اپنے وصال سے پہلے جماعت کو یہ بشارت دی کہ اللہ تعالیٰ آپ کی قائم کردہ جماعت کو خلافت کی صورت میں دوسری قدرت کا جلوہ دکھائے گا اور اس کے ذریعے سے وہ تمام باتیں پوری ہوں گی جن کی خدا نے خبر دی تھی۔ چنانچہ آپ کی وصال پر خدا کی بشارتوں کے مطابق جماعت احمدیہ میں خلافت راشدہ کے بابرکت نظام کا احیاء اور دوبارہ قیام ہوا اور جماعت کو مسلسل عظیم المثال اور عظیم قدرت کے مظہر خلفاء عطا ہوتے رہے، جن کی بابرکت قیادت نے یہ آسمانی سلسلہ آگے سے آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ہمارے دل جذبات تشکر و اطمینان سے کناروں تک لبریز ہیں کہ اس بابرکت خلافت احمدیہ کے 100 سال بے حد درجہ کامیابی اور کامرانی سے پورے ہونے کے بعد اب ہم اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی موسلادار بارش میں دوسری صدی میں داخل ہو چکے ہیں اور اس موعود خلافت اسلامیہ احمدیہ کے دور خامس کے پرشوکت جلووں اور برکتوں کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ جل رہا ہے ایک عالم دھوپ میں بے سائے گاں، شکر مولا کہ ہمیں یہ سایہ رحمت ملا۔ سامعین کرام، خدا تعالیٰ کا خلافت سے تائید و نصرت کا تعلق برکات خلافت کے مضمون کو کچھ اس طرح رواں دکھائی دیتا ہے جس طرح خون انسانی جسم میں دوڑتا ہے۔ خلافت احمدیہ کی ساری تاریخ گواہ ہے، ایک زندہ گواہ کے طور پر شہادت دیتی ہے کہ جس مقدس انسان کے سر پر اللہ تعالیٰ نے خلافت کا تاج رکھا وہ ہر میدان میں مظفر و منصور ہو کر ابھرا۔ ہر دورہ خلافت برکتوں کے ایمان افروز مثالوں سے کچھ اس طرح بھرا پڑا ہے جس طرح آسمان ستاروں سے بھرا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ترقیات کے جو وعدے عطا فرمائے وہ خلافت احمدیہ کے مختلف ادوار میں جس شان و شوکت سے پورے ہوئے اور ہو رہے ہیں، ان کے جائزے سے تائید الہی اور برکات خلافت کا مضمون خوب واضح ہوتا ہے۔ اس کے چند پہلو پیش کروں گا۔ سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو جماعت کی ترقی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ دیا اور فرمایا کہ ہر قوم اس چشمے سے پانی پیے گی اور یہ سلسلہ زور سے بڑھے گا اور پھولے گا یہاں تک کہ زمین پر محیط ہو جائے گا۔ آج یہ روز نظارہ ہمارے سامنے ہے کہ خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے احمدیت دنیا کے 200 سے زائد ممالک میں پھیل چکی ہے، جن میں تبلیغی مراکز کی تعداد 2000 سے بھی زیادہ ہے۔ دنیا کا کوئی معروف ملک ایسا نہیں جو اس آسمانی بابرکت سے محروم رہا ہو۔ ہم پورے یقین، وسوخ اور تحدی سے اعلان کرتے ہیں کہ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عالم احمدیت پر سورج کبھی غروب نہیں ہوتا۔ خدا کا فرستادہ، اس کا محبوب مسیح اور مہدی اس دنیا میں اکیلا آیا، لیکن خدا قادر نے اسے اکیلا نہ رہنے دیا اور آج دنیا میں اسلام کے سچے اور شاک غلامان مسیح الزماں کی تعداد اللہ تعالیٰ کے فضل سے کروڑوں میں جا چکی ہے اور ہر آن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بالکل ابتدائی زمانے میں مسیح پاک علیہ السلام کو یہ بشارت دی تھی کہ میں تیری تبلیغ کو زمین کے کناروں تک پہنچاؤں گا۔ آج دنیا گواہ ہے کہ آپ کی تبلیغ ہفتے اقلیم میں پھیلی اور مسلسل پھیلتی چلی جا رہی ہے۔ آج دنیا کا کوئی حصہ نہیں جہاں نہ کسی رنگ میں احمدیت کا پیغام پہنچا ہو۔ افریقہ کے ایک مبلغ نے ایک دفعہ یہ واقعہ بیان کیا کہ ایک دفعہ وہ شہری آبادیوں سے بہت دور ایک گھنے جنگل میں لمبا سفر کرنے کے بعد ایک چھوٹی سی جھونپڑی میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں سامنے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی مقدس تصویر آویزاں ہے۔ اس گھنے جنگل میں
बिल्कुल गैर मुतवक्के तौर पर यह नज़ारा देख कर वो जज्बाते तशक्कुर से आप दीदा हो गए। हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मुखातिब करके फरमाया कि मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा, यहाँ तक कि बादशाह तेरे कपड़ों से बरकत ढूंढेंगे। खिलाफत अहमदिया के दौरान ये अज़ीम और शान खुशखबरी भी पूरी हुई। गैम्बिया के एक दोस्त एफएम संघाटे साहिब को पहले कायम मुकाम गवर्नर जनरल मुकर्रर किया गया, और जिस साल हज़रत मसीह पाक अलैहिस्सलाम का मुकद्दस कपड़ा आपको हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस रहमतुल्लाह की तरफ से वसूल हुआ, उसी दिन आपके मुस्तकिल गवर्नर जनरल होने का ऐलान कर दिया गया, और अफ्रीका के मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ बादशाह भी अहमदियत की आगोश में आकर बरकात खिलाफत से मुस्तफीज़ हो रहे हैं। बशारत दी गई थी कि बादशाह तेरे कपड़ों से बरकत हासिल करेंगे। इसका भी एक अजीब वाक़या मैं आप दोस्तों के सामने पेश करता हूँ। चंद साल पहले की बात है, बेनिन के एक अहमदी बादशाह की बीवी शदीद बीमार हो गई। जब सब उम्मीदें जाती रही और ज़िंदगी की कोई उम्मीद बाकी ना रही, तो उस वक्त अचानक उस अहमदी बादशाह की नज़र महल की उस दीवार पर, उस फ्रेम पर पड़ी जिसमें हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम के मुकद्दस कपड़े का एक टुकड़ा था जो हज़रत खलीफतुल मसीह और राबे रहमतुल्लाह ने उन्हें भिजवाया था। उन्होंने वो फ्रेम उठाकर अपनी जात तलब बीवी के सीने पर रख दिया और खुद जाए नमाज बिछा कर शाफी मुतलिक के हजूर सजदा रेज़ हो गए। अल्लाह की कुदरत देखिए कि थोड़ी ही देर के बाद जब वो नमाज से फारिग हुए तो क्या देखते हैं कि उनकी बीवी उठकर बैठी हुई है और कह रही है कि मैं तो बिल्कुल शिफायाब हो गई। अल्लाह अकबर, जय सामीन। हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम को आलम कशफ में वो बादशाह दिखाए गए जो घोड़ों पर सवार थे, और कहा गया ये हैं जो अपनी गर्दनों पर तेरी इताअत का जुआ उठाएंगे और खुदा उन्हें बरकत देगा। ये निशान भी अजीब शान से पूरा हो चुका है। जब हज़रत खलीफतुल मसीहुल खामिस अय्यदहुल्लाह तआला बिन नसर अल-अज़ीज़ 2004 में बेनिन के जलसा सालाना पर तशरीफ़ ले गए, तो वहाँ के अहमदी बादशाह घोड़ों पर सवार होकर आए और अपने आका का इस्तकबाल करने की सआदत हासिल की। खुदा की बात बताई हुई लफसन लफसन पूरी हुई। हज़रात, निज़ाम खिलाफत और बरकात खिलाफत का एक और ईमान अफरोज़ पहलू ये है कि जमात की रोज़ अफसूँ तरक्यात को देख कर जब मुखालफीन ने जमात अहमदिया और उसकी मरकज़ी कुव्वत खिलाफत अहमदिया के ख़िलाफ़ कोई तहरीक चलाई, तो खिलाफत हक्का इस्लामिया को कायम करने वाला खुदा आसमान से उतरा और दुश्मनों के हर मंसूबों को खाक में मिला दिया, और खौफ की हर हालत को अपने वादों के मुताबिक अमन ने बदल दिया। कभी एक बार भी तो ऐसा नहीं हुआ कि जमात की तरक्की में कोई रुकावट पैदा हुई हो, बल्कि हक तो ये है कि हर मुखालफत के बाद अल्लाह ताला ने ताईद नुसरत से जमात की तरक्की के नए से नए अबवाब खोले। चंद तारीखी वाक़ियात की रोशनी में इन वाक़ियात पर नज़र करते हैं, मुख्तसर इशारे कर सकूँगा। हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम की विसाल पर मुखालफीन ने फतह के शादियाने बजाए कि अब जमात ख़त्म हो जाएगी, लेकिन अल्लाह ताला ने खिलाफत अहमदिया के क़याम के ज़रिए से जमात को इस्तेहकाम और दायमी तरक्की का आसमानी वसीला अता किया। खिलाफत के ख़िलाफ़ उठने वाली आवाज़ों को जिस कुव्वत और शौकत से हज़रत खलीफतुल मसीह अव्वल ने खामोश किया और खिलाफत की अज़मत और मोहब्बत को दिलों में बिठाया और उसकी बरकत से फैज़याब किया, वो अल्लाह ताला की गैर मामूली ताईद नुसरत का एक ज़र्री बाब है। जिस शख्स को लोगों ने अपने ख्याल में बूढ़ा और कमज़ोर ख्याल किया, उसने तमाम मुखालफीन को बांध कर उसके दरे खिलाफत की दहलीज़ पर झुका दिया। 1914 में निज़ाम खिलाफत को कायम हुए भी 6 साल ही हुए थे। कुछ सरकर्दा अफराद ने अपने इल्म और तहरीक तजर्बे के ज़ोम में खिलाफत अहमदिया से अहलेदगी इख्तियार कर ली। दुनिया ने सोचा होगा कि इस सदमे को जमात बर्दाश्त ना कर सकेगी, लेकिन खुदा ताला ने अपने वादों के मुताबिक ना सिर्फ जमात को खौफ की हालत से अमन में बदला, बल्कि 25 साल नए खलीफा को ऐसा अज़म और हौसला अता फरमाया कि ऐसी बसीरत से नवाजा कि उसने जमात को शहराए तरक्की पर डाल दिया। 1934 में जब अहरार जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ बहुत बड़ा फितना लेकर खड़ी हुई और दावा किया कि हम जमात को सफाई हस्ती से मिटा देंगे, अहरार तो अपने इरादों में ख़ायब व खासिर रहे, जबकि अल्लाह ताला ने इस जमात में इसी साल तहरीक जदीद की सूरत में इनकलाबी स्कीम अता फरमाई जिसके ज़रिए से
دنیا میں اشاعت اسلام کا بہت وسیع انتظام جاری ہوا اور اب بھی جاری ہے۔ 1953 میں جو واقعہ ہوا، احرار نے ایک دفعہ پھر فساد کیے۔ اس وقت حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رحمہ اللہ نے ان الفاظ میں فرمایا کہ سمجھ رکھو کہ وہ خدا میری مدد کو دھوڑا آ رہا ہے، وہ میرے پاس ہے، وہ مجھ میں ہے، خطرات ہیں اور بہت ہیں، مگر اس کی مدد سے سب دور ہو جائیں گے۔ گورنر پنجاب نے حضور کے بیانات نہ دینے پر پابندی عائد کر دی۔ حضور نے حاکم وقت کی حکم کی پابندی کی کہ یہی تعلیم اسلام ہے، لیکن ساتھ ہی حکومتی کارندے کو بڑے واضح الفاظ میں یہ پیغام دیا کہ بے شک میری گردن آپ کے ہاتھ میں ہے، لیکن آپ کے گورنر کی گردن میرے خدا کے ہاتھ میں ہے، آپ کے گورنر نے میرے ساتھ جو کرنا تھا وہ کر لیا، اب میرا خدا ہاتھ دکھائے گا۔ خدا کے محبوب خلیفہ کی بات بڑی شان سے پوری ہوئی۔ چند دنوں کے اندر اندر پابندی عائد کرنے والے گورنر پنجاب کو برطرف کر دیا، اور نئے گورنر نے سابقہ گورنر کے ظالمانہ حکم کو فی الفور منسوخ کر دیا۔ 1974 آیا تو پاکستان کی حکومت نے ایک ظالمانہ قانون کے ذریعے اندرون ملک احمدیوں پر عرصہ حیات تنگ کر کے ان کی ترقیات کو روکنا چاہا، لیکن کون ہے جو خدائی جماعتوں کی پیش قدمی کو روک سکے؟ پھر 1984 آیا، پاکستان کی عامرانہ حکومت نے ایک بدنام زمانہ قانون جاری کر کر خلیفہ وقت کو ہجرت پر مجبور کر دیا۔ دشمن نے اسے اپنی فتح کہا، حقیقت میں یہ ہجرت جماعت کی عالمگیر ترقیات کا سنگ میل ثابت ہوئی۔ انتہائی خطرناک کے حالات میں پاکستان سے بحفاظت نکل آنا خدائی تائید و نصرت کا عجیب اعجاز تھا، اور پھر اس دور ہجرت میں جماعت کو جو عالمگیر تشخص اور غیر معمولی ترقیات نصیب ہوئی، ان پر ساری دنیا گواہ ہے۔ سامعین، جماعت احمدیہ تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور نظام خلافت کی برکات سے ہر ابتلاؤں اور مصیبتوں سے اور طاقتور ہو کر نکلتی رہی، اور ہر آن خدا کی جماعت کے ساتھ تائید اور خلافت کے برکات، خدا خلافت کی برکات کے نظارے ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ لیکن ایک موازنے کے طور پر ذرا یہ حقیقت تو دیکھو کہ دوسری طرف مخالفین کا کیا انجام ہوا۔ ایک ظالم دشمن خلافت تو تختہ دار پر جھولتا رہا ہوا نظر آیا، اور دوسرا عامر مباہلے کا نشان بن کر بھڑکتی ہوئی آگ میں جل کر ایسا خاکستر ہوا کہ اس کا نام و نشان بھی باقی نہ رہا۔ کیا یہ سب کچھ خدا کی غالب تقدیر اور برکات خلافت کا تابندہ نشان نہیں؟ معزز حضرات، برکات خلافت سمیٹنے کے لیے ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں۔ خلافت سے زندہ تعلق کا ایک مظہر عہد بیعت پر کاربند رہنا اور جان دے کر بھی اس کو پورا کرنا ہے۔ 2 سال قبل لاہور میں اور اس کے بعد پاکستان کے مختلف شہروں اور پھر انڈونیشیا میں ہمارے 100 کے لگ بھگ سعادت مندوں نے احمدیت اور خلافت کی سربلندی کی خاطر جب جام شہادت نوش فرمایا، تو ہم اس بات کے گواہ ہیں، خدا کی قسم ہم اس بات کے گواہ ہیں کہ ان شہداء نے خدا کی راہ میں اپنے خون کے نذرانے پیش کرتے ہوئے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی تاریخ کو زندہ کیا۔ آج سے 1500 سال پہلے شہید ہونے والے صحابہ رسول نے بوقت شہادت اپنے پیچھے رہ جانے والوں کو جو یہ پیغام دیا تھا کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کرتے ہوئے ہم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، اب یہ امانت تمہارے ہاتھوں میں ہے، اس کی حفاظت کرنا اب تمہارا کام ہے، اس کی عزت اور توقیر کی سربلندی تمہارے ذمہ ہے۔ تو آج ان کی اقتدا میں جام شہادت نوش کرنے والے ہمارے احمدی بھائیوں نے بھی نہ صرف اپنے عزیزوں بلکہ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے خلافت کے پروانوں کو یہی پیغام دیا کہ خلافت کی حفاظت کی جو قسم ہم نے کھائی تھی، اس کی لاج رکھتے ہوئے ہم تو اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں۔ لیکن سنو اور غور سے سنو، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ نشانی اب تمہارے سپرد ہے، اس امانت کی حفاظت اور سربلندی کے تم ذمہ دار ہو، دیکھنا، اس کی لاج رکھنا، اور ہمیشہ اس سے زندہ تعلق کی لڑی میں اپنے آپ کو پروئے رکھنا۔ احمدیوں کو ہر خوشی اور غمی کے موقع پر جس طرح خلیفۃ المسیح سے محبتیں اور پیار ملتا ہے، اس پر قیامت کے دن ہم یہ بھی گواہی ضرور دیں گے کہ اے خدا، جس سالے بندے کو تو نے معمور فرمایا، اس نے اپنے دورے خلافت میں بڑے ہی آسن رنگ میں اپنی ذمہ داریاں نبھائیں، ہم گواہ ہیں کہ اس نے دن دیکھا نہ رات، ہمیشہ تیرے بندوں کی خدمت اور ان کے حقوق ادا کرنے میں لگا رہا، ان کے دکھوں خوشیوں میں ہمیشہ ان کے ساتھ رہا، بلکہ تکلیف میں بھی انہیں خوشیاں پہنچا کر یہ راحت اور سکون پاتا رہا۔ معزز سامعین، خلافت سے محبت خدا تعالیٰ خود دلوں میں ڈالتا ہے، اور اس سے زندہ تعلق بھی اسی کی عطا ہے، لیکن اس کے حصول کے کچھ شرطیں بھی ہیں۔
اور جب یہ محبت مل جائے تو پھر اس کی حفاظت کے لیے کچھ آداب بھی ہیں۔ وعدہ خلافت کو اللہ تعالیٰ نے ایمان اور عمل صالح کے ساتھ مربوط فرمایا ہے، اس لیے ہماری پہلی کوشش تو یہ ہونی چاہیے کہ ہمیشہ ہمارے ایمان اور عمل کی زمین پر خلافت سے محبت و زندہ تعلق کی بات ثمر فصلیں اگتی رہیں اور لہلہاتی رہیں۔ اس کے لیے سب سے ضروری بات تو دعا ہے۔ صرف خلیفۃ المسیح کی خدمت میں دعا کی درخواستیں ہی نہ کی جائیں بلکہ ان کے مقاصد عالیہ کی تکمیل کے لیے خود بھی ہر روز بڑی توجہ، انہماک اور الحاظ سے بکثرت دعائیں کی جائیں۔ ایسا کرنے سے باہمی زندہ تعلق کے اضافے کے علاوہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد کی تکمیل بھی ہوگی کہ خیار و آئمتکم الذین تحبونہم ویحبونہم وتصلون علیہم ویصلون علیکم، کہ تمہارے بہترین سردار وہ ہیں جن سے تم محبت کرتے ہو اور وہ تم سے محبت کرتے ہیں، تم ان کے لیے دعائیں کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ سامعین، حضرت اقدس مسیح موعود نے ایک دفعہ اپنی اس خواہش کا اظہار فرمایا تھا کہ میری بڑی آرزو ہے کہ ایسا مکان ہو کہ چاروں طرف ہی احباب کے گھر ہوں اور درمیان میں میرا گھر ہو اور ہر گھر میں میری ایک کھڑکی ہو اور ہر ایک سے ہر وقت میرا رابطہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج حضرت اقدس مسیح موعود کی اس مبارک خواہش کو اللہ تعالیٰ نے جماعت کے حق میں MTA کے ذریعے پورا کر دیا ہے۔ اس سے ہمیں خلیفۃ المسیح کی صحبت میسر آتی ہے۔ اس کے ذریعے جب حضور ہمارے گھروں میں بطور مہمان تشریف فرما ہوتے ہیں تو ہر احمدی ان کا میزبان ہوتا ہے۔ سامعین، اگر خلافت سے زندہ تعلق کو ایک لفظ میں بیان کیا جائے تو وہ ہے اطاعت۔ اگر خلافت سے زندہ تعلق ایک جسم ہے تو اطاعت اس کی روح، اگر اس کے تعلق کو ایک درخت سے تعبیر کیا جائے تو اطاعت اس کی غذا ہے۔ آج ہر قسم کی برکتیں اور ترقیات اور حیرت انگیز انقلاب خلافت کی اطاعت سے وابستہ ہیں۔ آج خلافت احمدیہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی نمائندگی میں انبیاء کی برکتوں اور صداقتوں کو دنیا میں تقسیم کر رہی ہے۔ خلافت احمدیہ کی 104 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ اس سے سچائی اور صدق وفا کا تعلق چوڑنے والے خدا کی حضور سرخ روح ہو گئے اور دربار رسول میں قبولیت پا گئے۔ ان کی زندگی میں ایسا حیرت انگیز روحانی انقلاب پیدا ہوا کہ خود عرش خدا ان سے ہم کلام ہونے کے لیے ان پر رحمت کے ساتھ جڑا۔ لیکن ان تمام برکات سے کما حق ہو استفادہ کے لیے ہمیں ایسا نور الدین بننے کی ضرورت ہے جس کے بارے میں اس کے اور ہمارے پیارے آقا حضرت مسیح موعود نے فرمایا کہ نور الدین ہر ایک امر میں میری اس طرح پیروی کرتا ہے جیسے نبض کی حرکت تنفس کی حرکت کی پیروی کرتی ہے۔ پس اے خلافت احمدیہ کے جانثارو، اے خلیفہ وقت سے دم بھرنے والو، اے مسیح پاک کے درخت وجود کی سب شاخو، خلافت کی برکات حاصل کرنے سے اور زندہ تعلق کو قائم رکھنا چاہیے کیونکہ یہ ابدی زندگی بخشے گا۔ یہ تعلق وہ آب حیات ہے جس کو پینے والا کبھی مرا نہیں کرتے۔ اپنے اس تعلق کو زندہ رکھنے کے لیے خلافت کی اس طرح اطاعت کرنا جس طرح نور الدین نے اپنے مرزا کی اطاعت کی تھی۔ بس آئیے خلوص دل سے یہ عہد کریں کہ ہم خلافت احمدیہ سے ہمیشہ زندہ تعلق رکھیں گے اور اس کو زندہ رکھنے کے لیے اس کے آگے بھی لڑیں گے اور اس کے پیچھے بھی لڑیں گے اور اس کے دائیں بھی لڑیں گے اور اس کے بائیں بھی لڑیں گے اور دشمن ہماری لاشوں کو روندے بغیر اس تک نہیں پہنچ سکتا۔ سامعین، میں حضرت مسیح موعود کے اقتباس کے ساتھ اپنی تقریر کا اختتام کرتا ہوں۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، وہ سب لوگ جو اخیر تک صبر کریں گے اور ان پر مصائب کے زلزلے آئیں گے اور حوادث کی آندھیاں چلیں گی اور قومیں ہنسی اور ٹھٹھا کریں گی اور دنیا ان سے سخت کراہت کے ساتھ پیش آئے گی، وہ آخر فتح یاب ہوں گے اور برکتوں کے دروازے ان پر کھولے جائیں گے۔ خدا نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ میں اپنی جماعت کو اطلاع دوں کہ جو لوگ ایمان لائے، ایسا ایمان جس کے ساتھ دنیا کی میلونی نہیں اور ایمان نفاق اور بزدلی سے آلودہ نہیں اور وہ ایمان اطاعت کے کسی درجے سے محروم نہیں، ایسے لوگ خدا کے پسندیدہ لوگ ہیں اور خدا خود فرماتا ہے کہ وہی ہیں جن کا قدم صدق کا قزم ہے۔ رسالہ الوصیت روحانی خزائن جلد 30 صفحہ 303۔ الحمدللہ رب العالمین، جزاکم اللہ اصل الجزاک۔